الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين میرے معزز دوستو 25 محرم الحرام 27 محرم الحرام سن 1441 ہجری بمطابق 27 ستمبر 2019 میں نے آپ کی خدمت میں جس عنوان پہ لب کشائی کرنی ہے وہ ہے ام المؤمنین سیدہ صفیہ بنت حیی بن اختب رضی اللہ تعالی عنہا۔ ام المؤمنین ہیں، رسول اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ مطہرہ ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حرم ہیں اور رسول اللہ کی عزت ہیں۔ سیدہ صفیہ رضی اللہ عنہا کون ہیں، کس طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عقد میں آئی ہیں، اس پر تھوڑی سی تفصیل آپ اپنے ذہن میں رکھیں۔ نمبر ایک، حضرت صفیہ رضی اللہ تعالی عنہ بنی اسرائیلی ہیں، یعنی کہ حضرت ہارون اور حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی اولاد میں سے ہیں۔ ان کے والد مسلمان نہیں تھے، مرتے دم تک یہودی رہے ہیں، جن کا نام ہے حیی بن اختب، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ان کی تیسری نمبر پہ شادی ہے، اس سے پہلے ان کی دو شادیاں ہو چکی ہیں۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے اعلان نبوت کے 2 سال بعد یہ پیدا ہوئی ہیں، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے عقد میں سن 7 ہجری کے اندر آئی ہیں۔ ان کی کل عمر 65 سال ہے، وفات کے وقت انہوں نے 65 سال کی عمر پائی ہے۔ 4 سال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ انہوں نے گزارے ہیں، پھر یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے رخصت ہو گئے تھے۔ حضرت صفیہ کی قبر جنت البقیع میں مدینہ منورہ کے اندر موجود ہے۔ سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں فوت ہوئی ہیں، تو حضرت عمر نے ان کا جنازہ پڑھایا۔ ہوا یہ تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ منورہ میں اپنے قریبی لوگوں کے ساتھ معاہدات کر رکھے تھے۔ ان معاہدوں میں ایک معاہدہ بنو نذیر کے یہودیوں کے ساتھ بھی تھا۔ بنو نذیر کے یہودی وہ لوگ ہیں جو بہت سازشی ہیں، ان کی بہت بری سازشیں تھیں۔ انہوں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے بغض کا اظہار کیا تھا، اور ایک اور قبیلہ یہودیوں کا تھا جسے بنو قریظہ کہتے ہیں۔ تو بنو قریظہ اور بنو نذیر یہ دونوں حضرت صفیہ کے والد کے رشتہ دار ہیں۔ حضرت صفیہ کے والد بنو نذیر قبیلے سے ہیں، اور ان کا جو رشتہ ہوا ہے وہ بنی قریظہ سے ہوا ہے۔ یعنی حضرت صفیہ 2 یہودی خاندانوں کی اولاد ہیں، ایک یہودی وہ خاندان جو بنو نذیر کہلاتا ہے، ایک وہ خاندان جو بنو قریظہ، دونوں اسلام کے مقابلے میں بڑے سخت ہیں۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ان کے ساتھ معاہدے تھے۔ ایک بار انہوں نے اللہ کے رسول کو کہا کہ اگر آپ ہمارے پاس 3 صحابہ لے کر آئیں اور ہم 3 علماء لے کر آئیں گے، آپ ہم سے بحث کریں، ہمیں مسئلہ سمجھائیں، آپ ہمیں کوئی ترتیب سمجھائیں تاکہ ہم اسلام کی طرف مائل ہوں، یا آپ ہماری بات سن سکیں۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے پسند فرمایا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے اچھا جانا اور اپنے 3 صحابہ کو ساتھ لے کر ان کے پاس لے گئے۔ توجہ کرنا، ان کے پاس لے گئے۔ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم راستے میں تھے، اللہ رب العزت نے وحی بھیجی، جبرائیل کے ذریعے اطلاع ملی کہ ان کا کام بحث مباحثہ نہیں ہے، بلکہ ان کا کام صرف اور صرف آپ کے خلاف حملہ کرنا ہے۔ یہ لوگ اپنے مسلح بندوں کو چھتوں پہ چھپائے بیٹھے ہیں، انہوں نے یکبارگی سے حملہ کر کے آپ کو قتل کرنے کا ارادہ کیا ہوا ہے، آپ ان کے پاس نہ جائیں۔ حضور پاک علیہ السلام رک گئے۔ حضور علیہ السلام نے صحابہ کو ساتھ لیا، بنو نذیر کی یہ بات کو فاش کر کے ان کا محاصرہ کیا۔ اس محاصرے میں غلط ہو گئے، انہوں نے مان لیا ہم سے غلطی ہوئی۔ جب ان کا راز فاش ہو گیا
تو اب ان کے اوپر کوئی نہ کوئی جرمانہ تو آنا تھا، تو انہوں نے کہا بھائی ہمارے اوپر جرمانہ یہ ہے کہ ابھی ہم یہاں سے آپ جانے تھے، بس ہمیں معاف کر دیں، ان کو بھیج دیا گیا۔ یہ یہاں سے مدینہ طیبہ سے نکل کے خیبر چلے گئے تھے اور خیبر میں دونوں قبیلے رہنے لگ گئے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب جنگ خیبر کا سفر فرمایا ہے، یہ اس وقت کی بات ہے کہ یہ لوگ ادھر جا کے بڑی شان و شوکت رکھے ہوئے تھے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب خیبر پہنچے، خیبر پہنچنے سے پہلے مدینہ کے منافقوں نے خیبر کے یہودیوں کو اطلاع کر دی تھی کہ رسول اللہ نے آپ پہ حملہ کرنا ہے، تو یہودیوں نے سوچا کہ ہمیں تو پہلے سے پتہ چل گیا ہے، لہٰذا ہم اپنی کمک تیار کریں، طاقت تیار کریں، جنگی ساز و سامان تیار کریں اور کھلے میدان میں حضور سے جنگ کریں۔ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خیبر پہنچے، 1400 صحابہ حضور کے ساتھ تھے، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں پڑاؤ کیا تو یہودی دنیا کی وہ بزدل قوم ہے، انہوں نے 1400 آدمیوں کو دیکھ کے ہتھیار ڈال دیے، ڈر کے مارے اپنے قلعوں میں چلے گئے اور سوچا ہم قلعوں سے جنگ کریں گے، قلعے کے اندر سے بیٹھ کے ہم تیر پھینکیں گے، اوپر سے پتھر برسائیں گے، ان میں جرت نہ ہوئی میدان میں نکل کے جنگ کرنے کی۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں ان کے ساتھ خیبر میں جو جنگ کی ہے، یہ 15-16 قلعے تھے، قلعہ نائم ہے، قلعہ انر ہے، قلعہ زبیر ہے، قلعہ زنیر ہے، قلعہ قاموس ہے، بہت سے قلعے ہیں۔ ان قلعوں کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فتح کیا ہے باری باری۔ آخری قلعہ تھا جس میں یہودیوں کی مضبوطی تھی اور بہت زیادہ ان کی طاقت بھی اسی میں تھی اور ان کی کمک قوت وغیرہ بھی وہیں تھی، اس قلعے کا نام ہے قلعہ قاموس۔ یہ قلعہ قاموس آج بھی گری پڑی حالت میں موجود ہے، میں نے اپنے خیبر کے سفر میں اس کو دیکھا ہے۔ حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ عنہ کے ہاتھوں اللہ نے لکھا تھا اس کا فتح کرانا۔ حضرت علی کو آشوب چشم تھا، آنکھوں سے پانی بہ رہا تھا، ایک بیماری تھی۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کل صبح میں ایسے آدمی کے ہاتھ میں جھنڈا دوں گا جس کو اللہ بھی پیار کرتا ہے، اللہ کے رسول بھی پیار کرتا ہے۔ تو بڑے بڑے صحابہ تھے، ان کے دل میں آیا کہ کاش آج کل ہمیں حضور اللہ کے رسول ہمیں جھنڈا عطا فرمائیں۔ حضور علیہ السلام نے صبح حضرت علی کو طلب فرمایا تو حضرت علی کے بارے میں بتایا گیا کہ وہ بیمار ہیں، ان کی آنکھوں میں پانی کی تکلیف ہے۔ تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں بلائیں۔ وہ بلایا گیا تو حضور علیہ السلام نے اپنی لعاب مبارک ان کی آنکھوں پہ لگائی تو حضرت علی المرتضیٰ کی بیماری ٹھیک ہو گئی۔ یہاں یہ بات رک کے میں کہوں، لعاب مبارک کی خاصیت ہے حضور پاک علیہ السلام کی، جس جگہ لگتے ہیں شفا مل جاتی ہے۔ ایک قلعہ تھا جس کو، ایک کنواں تھا جس کو بئر مرض کہتے تھے، وہاں سے جو پانی پیتا بیمار ہو جاتا۔ حضور علیہ السلام نے مشکیزے میں پانی لے کے لعاب مبارک شامل کیا، اس میں ڈال دیا، وہاں سے بیماریوں کو صحت ملتی ہے۔ آج بدر کے ساتھ راستے میں بئر شفا موجود ہے، یہ بئر شفا یعنی صحت مندی کا کنواں۔ تو حضور علیہ السلام کا لعاب جہاں لگتا ہے۔ حضرت صدیق اکبر کو جب غار ثور میں سانپ نے ڈسا تھا تو حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاؤں پہ بھی، ایڑی پہ بھی اللہ کے رسول نے لعاب مبارک لگایا تھا اور وہ صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ کو تکلیف جاتی رہی تھی۔ تو یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لعاب کا خاص ہے۔ تو اللہ کے رسول نے وہ لعاب مبارک حضرت علی المرتضیٰ کی آنکھوں پہ لگایا اور جنگ ہوئی۔ اس جنگ میں حضرت علی المرتضیٰ نے وہ فتح پائی ہے، اس تاریخ کی اوراق میں انمٹ نقوش ہیں۔ مرحب سے بدلہ ہوا، مرحب کے بھائی سے جنگ ہوئی، بڑے طریقوں میں جا کر جو ہے نا کیا کہتے ہیں صحابہ کرام نے وہ فتح کیا وہ قلعہ۔ اس قلعہ فتح ہونے کے بعد یہودیوں نے ہتھیار ڈال دیا، جو ان کی خواتین لڑنے آئی تھی وہ قید ہو گئی، جو مرد لڑنے آئے تھے وہ قتل ہو گئے ہیں، تقریباً 1500 کافر یہاں پر قتل ہوئے ہیں۔ اور ایک روایت میں آتا ہے کہ حضور پاک صلی اللہ، ساری 150 کافر، میں بھول گیا، 150 کافر قتل ہوئے اور 15 مسلمان شہید ہوئے تھے۔ اس میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے جب ان نے ہتھیار ڈالے، جنگ کا اصول یہ ہے کہ لڑتی ہوئی خاتون پکڑی جائے تو وہ باندھی بن جاتی ہے اور لڑتا ہوا مرد پکڑا جائے تو غلام بن جاتے ہیں، اس کی ترتیب ہے کیونکہ اسلام کے مقابلے میں نکل کے آئے ہیں۔ ان میں باقی تو گرفتار ہوئے، لیکن ان لوگوں نے ایک بات پر جزیہ دینے کا معاملہ طے کیا کہ اگر ہم ایک سال میں جو ہماری پیداوار ہوتی ہے آدھی اسلام کو دیں تو آپ ہمیں رہا کر دیں۔ اس بات پہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ان کی صلح ہوئی، تو آدھی پیداوار یہ اسلام کو دیا کرتے تھے بطور جزیہ۔ ان میں خاتون سمیت کئی خواتین گرفتار ہوئیں۔ ایک خاتون جو ان کے سردار کی بیٹی ہے، جس کا بھائی، جس کا خاوند اور جس کا والد یہ سارے قتل ہو چکے تھے، اس کا نام ہے صفیہ رضی اللہ عنہ۔ یہ خاتون تھی، یہودی قبیلے سے ہیں، یہ پکڑی گئیں، یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عقد میں آئی ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں تمہیں اختیار دیتا ہوں، تم اسلام قبول کر لو تو میرے پاس رہ جاؤ، اور اگر آپ نے اسلام قبول نہیں کرنا تو آزاد ہے، جا تو اپنے قبیلے کے ساتھ مل جا۔
وہ عرض کرنے لگی ٹھیک ہے میں یہودی خاندان سے ہوں لیکن مجھے یہودی مذہب سے نفرت ہے، میں نے کچھ دن پہلے خواب دیکھا کہ آسمان سے چاند گرا میری گود میں آ گیا، میں نے اپنے خاوند کو بتایا تو اس نے میرے منہ پہ تھپڑ مارا کہ تو کسی سردار کی بیوی بننا چاہتی ہے، آج وہ قتل ہو گیا اور مجھے لگ رہا ہے کہ میری گود میں چاند آ گیا، مجھے اسلام قبول کرنے میں کوئی جھجک نہیں۔ حضرت صفیہ نہایت حسینہ جمیلہ عورت تھی، ان کے حسن جب یہ مدینہ منورہ آئی، حضرت عائشہ فرماتی ہے دور دور سے خواتین انہیں دیکھنے آتی تھی۔ حضرت صفیہ نے کلمہ پڑھا، مسلمان ہو گئیں اور حضور پاک علیہ السلام نے اپنے اونٹ مبارک میں انہیں بٹھایا۔ روایات میں آتے ہیں یہ اونٹ پہ بیٹھ نہیں سکتی تھی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے گھٹنے مبارک کو اونٹ کی کمر کے ساتھ چپکایا اور یہاں پر پاؤں رکھ کے اوپر بٹھایا۔ حضرت صفیہ کے لیے اللہ کے رسول نے پردہ ڈال دیا تاکہ پتہ چلے یہ باندھی نہیں ہے، یہ بیوی ہے۔ بیوی اور باندھی کے پردے میں اسلام کے اندر فرق ہے۔ حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی وہاں شادی ہوئی ہے، آپ علیہ السلام کا وہاں ولیمہ ہوا ہے، اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ تشریف لائے۔ جب مدینہ منورہ آ گئے ہیں حضرت صفیہ رضی اللہ عنہ کے ساتھ، حضرت صفیہ کا کمال دیکھیں، ان کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جس گھر میں رہائش دی ہے، یہ اس گھر میں تھیں، خواتین ملنے آتی تھیں۔ حضرت صفیہ کی حضور سے محبت دیکھیں، محبت کا عالم دیکھیں۔ جب حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ عنہ ملنے آئی نا، کسی نے بتایا یہ حضور کی بیٹی ہیں، دلہن یہ ہیں، لیکن حضور کی بیٹی سے پیار کتنا تھا، اپنے کان میں جو جھمکے ہوتے ہیں اور وہ جو کانٹے ہوتے ہوئے پہنے ہوئے تھے نا، یہ اتارے اور حضرت فاطمہ کو ہدیہ کر دیا۔ ساری خواتین ان سے ملی ہیں اس موقع پہ۔ سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہ کو پتہ نہیں تھا کہ ان نے کلمہ پڑھ لیا، تو ان نے اللہ کے رسول سے پوچھا کہ یا رسول اللہ یہ تو یہودی عورت آپ لائے ہیں، یہ تو مسلمان نہیں ہے۔ حضور نے فرمایا عائشہ جملہ نہ کہو، تو میں نہیں پتہ اس نے کلمہ پڑھ لیا۔ تو حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کو پتہ چل گیا کہ واقعی وہ مسلمان ہو گئی ہیں، ٹھیک ہے یہودی قبیلے سے تھی لیکن مسلمان ہوئی۔ سیدہ صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آتا ہے کہ کسی کی بات کو بعض اوقات دل پہ لے لیتی تھی۔ کچھ خواتین بیٹھی ہوئی تھیں، تو خواتین میں حضور علیہ السلام کی باقی بیویاں بھی ہیں، حضرت صفیہ بھی ہیں، تو باقی بیویوں میں چند بیویوں نے حضرت صفیہ کو کہا کہ کچھ بھی ہونا ہم مسلمانوں کے خاندان سے ہیں لیکن تیرا خاندان یہودی ہے، تجھے بتاؤ۔ تو یہ بات بہت دل پہ لے لی۔ حضور علیہ السلام گھر میں تشریف لائے تو رو رہی تھی۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے پوچھا صفیہ آپ کے رونے کی وجہ، کہا کچھ بھی ہو ان تانا تو مجھے یہودی ہونے کا دیا ہے نا، میرا خاندان سارا یہودی ہے، ماں باپ کا کہا، بہن بھائی کا کہا، ماموں چاچے کا کہا، تو اب یہ کہتے ہیں ہم مسلمان ہیں، ہمارا حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے بڑا نسب کا قریبی رشتہ ہے۔ تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا آپ بھی اچھا جواب دے دیتے۔ کہا میں کیسے جواب دیتے؟ کہا تم کہتی نا کہ میں موسیٰ علیہ السلام میرے والد ہیں اور ہارون علیہ السلام میرے چچا ہیں۔ کہا میں بھی تو اس خاندان سے ہوں نا۔ تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کو ایسی دلیل سکھائی، اس دلیل کے بعد کسی خاتون کو یہ الزام دینے کی جرت نہ ہوئی آج کے بعد کہ ان کو کہ آپ یہودی خاندان سے ہیں۔ تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر انہوں نے کلمہ پڑھا ہے، ڈبل ثواب ہے، ایک حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام پہ کلمہ پڑھنے کا، اپنے دور کے سچے نبی ہیں، دوسرا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر کلمہ پڑھنے کا۔ کوئی اہل کتاب، سچا اہل کتاب ہے نا جو اپنے مذہب پہ ہو اور وہ حضور علیہ السلام پہ ایمان لائے، اسے ڈبل ثواب ہے۔ ڈبل ثواب کا مطلب کیا ہے کہ ایک سچے نبی پہ کلمہ پڑھا اور اس کے بعد دوسرے سچے نبی پہ کلمہ پڑھ لیا۔ اس کی ایک وجہ ہے، وجہ یہ ہے کہ اپنے مذہب کو چھوڑنا بہت مشکل ہوتا ہے، مذہب وہ بھی سچا وہ بھی آسمانی، اس کو کیسے چھوڑا جائے۔ حضرت موسیٰ اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی امتی اس مذہب کو چھوڑ کے حضور پہ ایمان لائے، اپنے دور میں تو سچے تھے، اب بھی سچے نبی ہیں، لیکن ان کا وقت نبوت ختم ہو گیا، یہ نبوت کا ڈیوریشن جو تھا وہ ایک دائرہ جو تھا وہ ختم ہو گیا حضور کے آنے کے بعد، انہوں نے اس کو چھوڑ کے اس طرف آئے ہیں، تو دل یہ کوفت ہوتی ہے، اس کے لیے ان کو ڈبل اجر کہا گیا۔ تو سیدہ صفیہ رضی اللہ عنہ کے بارے میں آتا ہے، انہوں نے 4 سال میں اللہ کے رسول کی قربت میں رہ کے وہ مقام حاصل کیا جو بڑے بڑے سالوں میں لوگ رہ کر مقام حاصل نہ کر پائے۔ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے احادیث سیکھتی تھی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے مسئلے پوچھتی اور اپنے گھر میں خواتین کو بتا دی۔ ایک موقع پہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کچھ بات ہوئی تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تھوڑے سے حضرت صفیہ سے خفا ہوئے۔ جب یہ خفا ہوئی تو انہوں نے کہا میں حضور علیہ السلام کو راضی کیسے کروں، اب ان میں ہمت نہیں پڑ رہی تھی کہ اللہ کے رسول کے سامنے آ کر معافی کا اظہار کر دیں، تو انہوں نے درمیان میں واسطہ حضرت عائشہ کو ڈالا۔ حضور پاک علیہ السلام اپنے گھر میں تھے، اس رات باری حضرت صفیہ کی تھی، یہ حضرت عائشہ کے پاس آئی کہ آج میری باری میں آپ چلے جائیں لیکن حضور کو راضی کر لیں میرے لیے۔ تو حضرت عائشہ کے حضور علیہ السلام نے فرمایا آج باری تیری تو نہیں ہے، تو انہوں نے کہا یا رسول اللہ اللہ جسے رتبہ دیتا ہے اس کی مرضی ہے، میرے اللہ کی۔ تو حضور علیہ السلام ہنس پڑے، سمجھ آ گئی کہ بات کیا ہے۔ تو حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ نے عرض کیا یا رسول اللہ وہ اپنی غلطی کی معافی مانگتی ہے، جب ایک بندے کو اپنی غلطی کا احساس ہو جائے تو آپ تو بڑے کریم ہیں،
آپ کی رحمت تو دنیا میں انسانوں کے جانوروں کے اوپر بھی ہے، اگر آپ معاف فرما دیں تو اس کا دل خوش ہو جائے، تو حضور علیہ السلام نے معاف فرما دیا تھا. اس طریقے پہ اس خاتون نے سکھایا. ایک موقع پہ آتا ہے سیدہ صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں کہ حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسول اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی معیت میں مسائل پوچھ کے دوسروں کو بتاتی، اور اس حد تک تہجد، نوافل، وتر، پتہ نہیں کس کس چیز کے اشراق کے اہتمامات ہوتے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں ان کے بارے میں مشہور تھا کہ یہ عبادت گزار، عبادت اس عورت پہ ختم ہے، اس طرح کی نیکیاں، اس طرح کے معاملات. حضرت صفیہ رضی اللہ عنہ جو مال آتا وہ اپنے پاس کچھ جمع رکھتی تاکہ غریبوں کو دے پاؤں، اور باقی جو ہے نا اپنی جان پر خرچ کر دیا کرتے. ایک موقع پر حضرت صفیہ رضی اللہ عنہ جب اللہ کے رسول دنیا سے رخصت ہو گئے، ایک بات ان کی بڑی مشہور ہے، وہ کیا ہے کہ غصے میں خود کو کنٹرول کر لینا یہ بہت بڑی صفت ہوتی ہے. حدیث پاک میں ہے، فرمایا بہت قسم کے لوگ ہیں، کچھ ایسے ہیں جنہیں جلدی غصہ آتا ہے اور دیر سے اترتا ہے، فرمایا یہ برا آدمی ہے، جلدی غصہ آیا اور دیر سے اترا. اور کچھ بندے وہ ہیں جنہیں دیر سے غصہ آتا ہے، دیر سے اترتا ہے، کہ یہ اس برے سے تھوڑے کم برے ہیں. اور کچھ وہ ہیں جنہیں دیر سے غصہ آتا ہے اور جلدی اتر جاتا ہے، فرمایا یہ بندے بہت اچھے ہیں. غصہ آئے اور اس کو اللہ کے لیے ختم کر دو. بعض بندے کہتے ہیں مجھے تو بہت غصہ آیا اس پر، میں یوں کہوں یوں. غصے کو کنٹرول کرنا اصل چیز ہوتی ہے. صحابہ کرام نے اللہ کے رسول سے پوچھا کہ یا رسول اللہ وہ پہلوان ہے، وہ پہلوان ہے، وہ پہلوان ہے، آپ جانتے ہیں. حضور نے فرمایا تم کسے پہلوان کہتے ہو؟ کہا ہم تو اسے پہلوان کہتے جو پکڑ کے دوسرے کو گرا دے. حضور نے فرمایا میں اسے پہلوان نہیں کہتا، میں اسے پہلوان کہتا ہوں جو غصے میں اپنی جان کو کنٹرول کر لے. میرے دوستو، غصے میں جان کو کنٹرول کرنا ہی بڑی بات ہے. کل ایک خاتون میرے پاس آئیں، وہ بتا رہی تھی میں اپنی امی کے ساتھ اتنی اچھی رہی، اتنی اچھی رہی بھائیوں کے ساتھ، بہنوں کے ساتھ، پھر میری شادی ہو گئی، اب میری ماں میرے خلاف باتیں کرتی ہے، میری بہنیں میرے خلاف باتیں کرتی ہیں، میرے بھائی میرے خلاف باتیں کرتی ہیں، حالانکہ میں بڑی تھی، میں نے باپ کی طرح ان کو پالا ہے، ابو میرے سر سے چلے گئے تھے، فوت ہو گئے تھے. تو میں نے اس خاتون کو کہا، میں نے کہا میری بہن ایک بات سمجھ، اللہ نے آج تجھے اچھی نوکری دی ہے، اچھے مکانات کی تو مالکن ہے، اچھی اولاد کی تو ماں ہے، تو نے نیکیاں ضرور کی ہیں، لیکن تو نے ماں کے خلاف نہیں بولنا، تو نے اپنی بہنوں کے خلاف نہیں بولنا، تو نے بھائیوں کے خلاف نہیں بولنا. اگر تو نے دنیا میں ان کے خلاف بولنا شروع کر دیا تو اپنی کی ہوئی نیکی کو ضائع کر بیٹھے گی، اس نیکی کو. وہ کہہ رہی تھی میں کیوں نہ بولوں، یہ میرے خلاف بولتے ہیں. تو میں نے کہا یہی تو صبر ہے، یہی تو صبر ہے کہ وہ غلط کر رہے ہیں اور تو اچھی رہ جا. اور آج تو نے بھی برا کرنا شروع کر دیا، کل تیری اولادیں بھی بیٹھی ہیں. پھر یہ یاد رکھنا، تو بھی کسی کی ماں ہے، پھر تیری اولادیں بھی ہیں. تو نیکی کا معنی یہ نہیں ہوتا کہ وہ اچھا ہے تو تم اچھے رہو، نیکی کا معنی یہ ہے کہ وہ برا بن جائے تم پھر بھی اچھے رہو، اسے نیکی کہتے ہیں. کوئی اچھا کرے تم اچھا کرو، یہ اچھائی تھوڑی ہے، یہ تو برابری کا معاملہ چل رہا ہے. اچھائی تب ہے جب اگلا برائی کرنے پر آ جائے، آپ پھر بھی اچھے رہو، اسے اچھائی کہتے ہیں. تو غصے کو کنٹرول، یہ حضرت صفیہ رضی اللہ عنہ کی صفت ہے. حضرت صفیہ کے بارے میں آتا ہے کہ حضرت عمر کا دور تھا، ان کی ایک باندھی اور نوکرانی تھی، وہ ان سے پیسے بھی لیتی، تنخواہ بھی لیتی، کام بھی کرتی، کھاتی پیتی بھی ان کے گھر سے، لیکن اس کو اوپر اللہ رحمت کرے، وہ ان کی شکایتیں لا جا کر لوگوں کو بتاتی. ایک بار اس نے حضرت امیر المومنین عمر کے دربار میں جا کے ام المومنین حضرت صفیہ کی شکایت لگا دی. شکایت کیا ہے؟ حضرت عمر کو آ کے کہتی ہے کہ میری جو مالکن ہے نا ام المومنین حضرت صفیہ، اس میں آج بھی یہودیت کے اثرات موجود ہیں. حضرت عمر نے پوچھا وہ کیسے؟ کہ یہ ہفتے والے دن کو جمعے کے دن سے افضل سمجھتی ہے، کیونکہ ہفتے کا دن تو یہودیوں کے عبادت کا دن تھا، یوم السبت، تو یہ آج تک اچھا سمجھتی ہے. عجیب بات اس نے کی، اس باندھی نے آ کے حضرت عمر کے دربار میں. تو امیر المومنین عمر جیسا مدبر وقت تو دنیا نے دیکھا نہیں. انہوں نے حضرت صفیہ سے جا کر خود تحقیق کی کہ آپ کو ہفتے کے دن پر اچھے ہونے میں کون سا اشکال ہے، حالانکہ ہمارے ہاں تو جمعہ افضل ہے، اگر آپ کو اس پہ کوئی دلیل چاہیے تو ہم آپ کو دلیل بتاتے ہیں. حضرت عمر اس نیت سے گئے، اور حضرت ام المومنین صفیہ، حضرت صفیہ والدہ ہیں، تو ان کے پاس گئے. تو ام المومنین صفیہ نے فرمایا ایسی بات نہیں ہے، میں نے تو کبھی ہفتے کے دن کو افضل نہیں کہا، جب سے اللہ کے رسول کے سامنے، میرے سامنے اللہ کے رسول پر آیات اتری، جمعے کو افضل دن فرمایا گیا ہے، اس دن سے میں نے ہفتے کی عزت کرنا چھوڑ دی ہے، ایسی کوئی بات نہیں ہے. میری تو کوشش ہوتی ہے کہ ہر جمعے کو میں ایک غلام آزاد کروں، ایک غلام کچھ دنوں پہلے میں نے ہفتے کو اس لیے آزاد کیا ہے کہ میرے کچھ رشتہ دار لوگ تھے، ان کو تک ضرورت تھی، تو میں نے کہا ضرورت پہ صدقہ کرنا زیادہ افضل ہے بے نسبت میں جمعے کا انتظار کرتی رہوں. تو اس بیچاری کو تو شک ہو گیا جس نے آ کر آپ کو بتایا. تو حضرت صفیہ اپنی فراست سے سمجھ گئیں
کہ اس خاتون نے جا کر بتایا ہوگا؟ تو حضرت عمر نے فرمایا جی بالکل ٹھیک ہے، بس میں یہ تصدیق کرنے آیا تھا۔ حضرت عمر چلے گئے، ان نے بعد میں اس باندی کو بلایا کہ آ جا۔ وہ اس نیت سے گئی کہ اب میری خیر نہیں ہے، لیکن حضرت صفیہ نے رسول اللہ سے تحمل سیکھا تھا۔ کہنے لگی ایک بات بتاؤ، یہ میری شکایت اور ادھر جھوٹ لے جا کر کرنا کیا ضرورت تھی؟ بات کرنی تھی تو مجھ سے کر لیتی، ہفتے اور جمعے کی عزت کا کیا مسئلہ تھا؟ کیا میں اللہ کے رسول کی بیوی بن کے اس کے بعد بھی یہودیت کے مذہب کی تائید کروں گی؟ میرے بارے میں تو نے ایسی چیز سوچ لی؟ اس نے اپنی غلطی کا اعتراف کیا، اس کی آنکھیں، اس کا چہرہ بتا رہا تھا کہ مجھ سے بڑی غلطی ہوئی۔ کہا اچھا، یہ تجھ سے غلطی کس نے کرائی؟ تو اس باندھی کے منہ سے جملہ نکلا، سنو۔ اس نے کہا میری مالکن، میں غلطی کی ہے، اللہ سے معافی مانگتی ہوں، شیطان نے مجھ سے غلطی کروائی ہے۔ جواب سنے حضور پاک علیہ السلام کی اس مایا ناز بیوی کا، فرمانے لگی اچھا، شیطان یہ سمجھتا ہے کہ میری باندھی کو میرے مخالف کر کے مجھے اس سے لڑا کے اس کا دل خوش ہوگا، میں تیرا دل رنجیدہ کرنا جانتی ہوں، جا میری باندھی، میں نے تجھے معاف بھی کیا ہے، آزاد بھی کیا، معاف بھی کیا، آزاد بھی کیا۔ یہ وہ مقدس ہستیاں ہیں جن کو شیطان چھیڑ کے بھی روتا تھا، شیطان غلط راستے پہ ڈالنے کی سازش کر کے بھی روتا تھا کہ یار میرے ساتھ کیا ہو گیا ہے، کیا ہو گیا ہے میرے ساتھ۔ تو میرے دوستو، اس طرح ان حضرات کا زندگی کا جو ہے نا کیا کہتے ہیں، شب و روز اور لیل و نہار کا معاملہ ہے۔ دعا فرمائے اللہ پاک ہماری خواتین کو حضرت صفیہ رضی اللہ عنہا کا جو ہے نا کیا کہتے ہیں کردار اور ان کے زندگی پہ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ ہماری طرف سے ام المؤمنین کو اللہ رب العزت جزائے خیر عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔